السلام علیکم جی دوستو، آج 2 اکتوبر 2024 بدھ والے دن صبح کے ٹائم فریش ویڈیو اس ہمارا شہر ہے گلی میں چتر رکھا ہوا ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ایک اور بھائی کا چتر بھی پڑی گھر پہ پڑا ہوا ہے ماشاء اللہ۔ ہم نکلے ہیں اس کے ہاں، یہ چتر ہے، ہم بھی اپنا چتر لے کے بائک پہ جا رہے تھے جنگل میں اس چتر کو گھمانے کے لیے، پر بھائی نے کہا میرے چتر کی ویڈیو بنائے تو میں یہاں پر ہی کھڑا ہو گیا ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں فل بیڈ قریب اچھا بلر، بہت اچھی اسپیڈ لگا کر ماشاء اللہ بلر کر رہا ہے۔ 2-2.5 سال اس کی ایج ہے ماشاء اللہ، اور فل بند مست بندے کا، کالے پتر کا، مادی کا، یعنی کہ اوور آل ہر چیز کا مست ہے۔ پھر اس کو ہم میرے بھائی لے کے جائیں گے جنگل میں، وہاں پر بھی تھوڑی سی اسکیم بنائیں گے ویڈیو، اور آپ بھائیوں کے ساتھ کریں گے شیئر، کیونکہ ہمارے پاس چیز ہو، کسی دوست کے پاس ہو، ہمارے بھائی کے پاس ہو، یار کہ جو چیز ہم دیکھتے ہیں تو ہم اپنے دوستوں اپنے بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ سو بہرحال ہم آ گئے ہیں جنگل میں، ابھی یہ دیکھیں یہاں پر بھی تتر کی مستی ماشاء اللہ، A1 تتر ہے، فل مست بندے کا، سپر مست جس کو بولتے ہیں، پری مست ہے، الحمدللہ کل وغیرہ دونوں ہیں، اچھا اسٹائل، اچھا گلا، اچھی آواز میں تتر ماشاء اللہ سے، یہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ، اچھی بلائی بلائی اس کی اتنی ہے کہ اب کی سوچ ہے، دن تو دن پر رات کو بھی یہ چپ نہیں کرتا، نہیں چپ کرتا، اس کو آواز لگ جائے یا کھول کے رکھا تو اسی وقت ہی مست کرنے لگ جاتا ہے ماشاء اللہ۔ دن رات کا بلار، بہت اچھی بلائی، بہت اچھے اسٹائل، آواز اور گلے کا مالک ماشاء اللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے پاس چیز جو ہوتی ہے تو تسلی والی ہوتی ہے، جس دوست کی بھی ہو تو تسلی والی چیز آپ کو دکھاتے ہیں، پیسے بھی مناسب پیسوں میں آپ کو لے کے دیں گے، اس کی بھی ڈیمانڈ جو ہے۔ بہرحال وہ سب کچھ آپ کے ساتھ واٹس ایپ پہ آپ رابطہ کریں گے۔ بہرحال ایک آدھا چتر کو جاتا ہے تو جو دوست ٹائم پہ رابطہ کرتے ہیں تو ان کو ہم دیتے ہیں، باقی جن ویڈیو دیکھ کے بعد ٹائم سے رابطہ کرے تو اسی بھائی کو ہم چیز دے دیتے ہیں۔ رابطے کے لیے میرا نمبر 0300-9166-734۔ پھر کافی دوست رابطہ کرتے ہیں پر ایک آدھی چیز ہوتی ہے، کسی نہ کسی ایک خوش نصیب کو ہم دیتے ہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔